بالضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ہم نے آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑا. محمد نے مڑ کے دیکھا تو ابو طالب آ رہے تھے. تجھے اکیلا چھوڑا ہی نہیں, پیچھے مڑ کے دیکھا ابو طالب آ رہے. پیغمبر تقریر کر رہے ہیں توحید کے حق میں. سائیکالوجیکل فیکٹ ہے, بولنے والے بندے کے ہاتھوں میں حرکت ہوتی ہے. حضور تقریر کر رہے ہیں, ساتھ میں ہاتھوں میں حرکت آتی ہے. خدا کی توحید کے لیے بار بار نبی کا ہاتھ اٹھا. ابو لہب نے جل کے کہا, عبداللہ کے یتیم باز اللہ تیرے ہاتھ ٹوٹے. قرآن کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اہل سنت علماء نے بھی تسلیم کیا کہ کونے سے ابو طالب کی آواز آئی, تبت جدا ابی لہب المطلب, ابو لہب تیرے ہاتھ ٹوٹے. عمران نے کہا تو فرمان تھا, جبریل وہی فکرہ لے کر آیا تو قرآن. میں فیصلہ کون فکرہ کہنا چاہتا ہوں, لیکن اس کے لیے توجہ چاہیے. یہ ہاتھ کیا ہے؟ جز. اگر کسی کا ہاتھ نہ ہو اس کی تعلیم کو فرق نہیں پڑتا. اگر ڈاکٹر کا ہاتھ نہ ہو آپ دوا لے لیں گے, استاد کا ہاتھ نہ ہو آپ پڑھ لیں گے, لیکن اگر کسی کا دماغ خراب ہو. اس بندے سے میرا خطاب ہے جسے عادل کرنا آتا ہے, ظالم سے میری گفتگو نہیں. جو فیصلے کی قوت رکھتا ہے وہ میرے ساتھ بولے گا. ہاتھ جز ہے, دماغ کل ہے. دماغ خراب ہو تو آپ استاد سے پڑھیں گے نہیں, دماغ خراب ہو تو آپ ڈاکٹر سے دوا نہیں لیں گے. جس نے نبی کے جز پہ حملہ کیا اس پر تو اللہ ناراض ہو گیا, اور جس نے کول پہ حملہ کیا وہ رضی اللہ کے طرح سے ہو. سامعین گرامی, حق کو پوشیدہ کرنا ہر دور میں شیطان کی کوشش ہوتی. خوش نصیب ہے وہ بندہ جو گھٹن کے اندر نعرہ حق بلند کرے, جو علی کے دشمنوں میں علی علی کی صدا بلند کرے. اور یہ صدائیں صدقہ ہیں غریب پہ رونے کا. آنسو نہ ہوتے تو ہم فضائل نہ پڑھ سکتے. ہمارے چوتھے امام نے رو کر باپ کے قاتلوں کو بے نقاب کر دیا. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, عقل مند آدمی سوچے, دنیا خوشیوں کو ڈھونڈتی ہے, یہ کون سی قوم ہے جو بیٹیاں ساتھ لے کر گلیوں محلوں سڑکوں میں پوچھ رہی ہوتی ہے غریب کی مجلس کہاں ہو. جب تک روتے رہو گے خوش بخت رہو گے, جب تک غریب کا غم مناتے رہو گے خدا کی رضا تمہیں حاصل رہے گی. اس دن کو اپنی زندگی میں بیکار شمار کر جس دن تو حسین کے لیے نہ رو سکے. امام رضا فرماتے ہیں قیامت والے دن ہر آنکھ روئے گی, بس وہ نہیں روئے گا جو دنیا میں کبھی حسین کو روئے گا. اس غریب کو رو جس کی بہنوں کو اس پر نہیں رونے دیا. عزاداران امام مظلوم, میں اللہ کا قرآن سمجھ کے سر پہ رکھ کے شبیہ بنا کے قسم کھاتا ہوں, بڑے شریف گھر کو ان بے غیرتوں نے بڑے ظلم سے لوٹا. قبلہ کعبہ گوندل صاحب میری تصدیق فرمائیں گے, آپ میں نہایت سمجھدار حضرات تشریف فرمائیں, پوری دنیا میں ہمدردی کو سب سے چھوٹا فکرہ ہے کیا ہوا. آپ جتنا سمجھدار حضرات اس میں سوچیں گے آپ میری تصدیق کریں گے. کسی بھی زبان کے اندر مدد کا نہیں, مدد تو بہت بڑی چیز ہے, ہمدردی اس کا سب سے اصغر چھوٹا فکرہ ہے کیا ہوا. اسے اپنی زبان میں ترجمہ کر لیں آپ, کی ہوئے
سڑک پہ بچہ رو رہا تھا, بندہ رکا بھی نہیں, گزرتے گزرتے اس نے پوچھا کی ہے اور آگے چلا گیا. ہمسائے کے گھر سے آدھی رات کو شور آیا, شریف آدمی پوچھ لیتے کیا ہوا, سب سے چھوٹا لفظ ہے, اس سے چھوٹا لفظ ہے نہیں. میر انیس کا شعر پڑھنے لگا ہوں. میر انیس فرماتے جب حسین اکیلے رہ گئے اس وقت میرا غریب مولا اپنے آپ سے کہتا تھا عباس مر گئے, علی اکبر جدا ہوا. یہ 250 سال پرانا شعر ہے. خدا وند سخن میر انیس رحمت کا, خدا ان پہ رحمت نازل کرے, اس کا ثواب انہی کی روح کو پہنچے. 250 سال پہلے لکھے ہوئے خلوص کے مصروں کا وزن دیکھنا. میں نے ایک لائن پڑھی ہے, ایک لائن پڑھنی ہے, بندہ ہو نہیں سکتا کہ اس کے دل سے ہائے نہ نکلے. بے شک میرے اہل سنت بھائیوں یا شیعوں, فرماتے عباس مر گئے, علی اکبر جدا ہوا. حسین فرماتے ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. جو ہائے کر کے رو رہے ہو حسین کی ماں, تمہیں اپنے غم میں کبھی ہائے نہ کرو. عباس مر گئے, اس کا وزن تو تمہیں پتا ہے نا جو شیعہ بیٹھے. عباس مر گئے, علی اکبر جدا ہوا. ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا. اتنے بڑے لشکر نے کٹھے ہو کے تیرے نبی کے بیٹے کو قتل کیا. مسلمان کہلوانے والوں سے میرا سوال ہے, تم میں سے کون مسلمان ہے جسے یاد نہیں کہ سجدے کی حالت میں رسول سے پشت پر آ کر حسین بیٹھا ہے؟ کوئی مسلمان جس نے یہ واقعہ نہ سنو؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں, نبی نے سر اٹھایا؟ بولو نہیں اٹھایا. اٹھا لیتے تو کیا ہوتا, حسین گر جاتا. قبلہ جی اللہ آپ کی زندگی کرے, کہاں گرتا؟ مسجد کی صف میں. شیعہ ہے یا سنی فیصلہ کر, جسے مسجد کی صف میں محمد نہیں گرنے دیتا. جب دوڑتے ہوئے گھوڑے سے کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر, منہ کے بل گرا ہے غریب, اور ادھر سے بیٹی آ گئی. اسی سیال کوٹ میں میں نے جیل میں مجلس پڑھی تھی. بعض مومن ایسے تشریف فرمائے جو میرے ساتھ تھے, وہیں پر یہ فکرہ میں نے پوچھا تھا کہ یہ آخری ملاقات کیا ہے. اور کہ جب پھانسی ہونے لگتی ہے اس سے پہلے سرکاری طور پر خط جاتا ہے, جسے پھانسی ہونی ہو اس کے رشتہ داروں کو, اس سے پوچھتے ہیں کس کس سے ملنا چاہتا ہے تو. ان کو حکومت خط لکھتی ہے, انہیں ملاقات کا وقت دیا جاتا ہے, انہیں علیحدہ کمرے میں بٹھاتے ہیں, کر لو جو باتیں کرنی ہیں. میں نے پوچھا کتنی دیر ہوتی ہے, انہوں نے کہا سرکاری ٹائم ہے 45 منٹ, لیکن ملاقات ہوتی ہے 2-2 گھنٹے, 2.5-2.5 گھنٹے, 3-3 گھنٹے. میں نے پوچھا تھا جب سرکاری ٹائم 1.25 گھنٹہ ہے, 3-3 گھنٹے کیوں ملنے دیتے ہو؟ اس نے کہا لاما صاحب افسر جتنا سخت کیوں نہ ہو, جب منع کرنے جاتا ہے نا کہ وقت ختم ہو گیا ہے, اور دیکھتا ہے بیٹی نے باپ کے گلے میں باہیں ڈالی ہے, چپ کر کے افسر باہر آ جاتے ہیں. کہتے مل لینے دو, پتہ نہیں غریب کو پھر کوئی پیار کرے یا نہ کرے. او غیرت مند مسلمانوں, سکینہ آخری ملاقات کے لیے آئی, سکینہ آخری ملاقات کے لیے آئی, سکینہ آخری ملاقات کے لیے آئی. کتے کے بچے شمر نے اپنے نجس ہاتھ حسین کی زلفوں میں ڈالے, غریب سیدزادی نے آواز دے کے کہا نہ مار, ہمارا کوئی نہیں رہ گیا. جزاک اللہ اجرکم علی اللہ جعلکم اللہ من الباقین. مولا میرا تمہارا شمار رونے رلانے والوں میں کرے, حسین کی اماں کسی کو خالی واپس نہ بھیجے. جو بھی یہ فکرہ کہتا ہے اندازن کہتا ہے کہ سکینہ 4 قدموں پہ رک گئی. سیال کوٹ اور گرد نبا کے غیرت مندو, حسین کی ماں تمہارے بچوں کو سلامت رکھے. میں ادھر میری طرف دیکھنا جو بندہ دیکھ سکے,
میں ہاتھ جوڑ کے فکرہ پوچھتا ہوں، جو بچی اتنی دور سے آ گئی تھی وہ چار قدموں پہ رکھی کیسے؟ چار قدموں پہ نہیں کھڑی تھی، بس اتنی دور کھڑی تھی جہاں تک شمر بے غیرت کا ہاتھ سکینہ تک نہیں پہنچتا تھا۔ ظالم ضربے مارتا رہا، میری بی بی سکینہ دیکھتی رہی، میری شہزادی ماتم کر رہا جس کا سینہ نہیں دکھتا، سکینہ دیکھتی رہی، ظالم ضربے مارتا رہا۔ اب جھولی پھیلانا، میں آخری فکرہ کہہ کے قبلہ کو منبر دے رہا ہوں۔ بی بی زینب نے پوچھا تھا، سکینہ جب تجھے یقین ہو گیا تھا کہ ظالم تیرے بابا کو ذبح کر دے گا، تو دیکھتی کیوں رہی؟ تو کھڑی کیوں رہی؟ رو کے کہہ دیا، پھوپھی اماں میں دیکھنے کے لیے نہیں رکی تھی، انتظار کر رہی تھی یہ چلا جائے میں بابا کا منہ چوموں گی، میں بابا کا سر اٹھاؤں گی۔ لیکن وہ چلا نہ گیا، اس نے حسین کے سر کو اٹھایا، آگے آگے شمر چلا، پیچھے پیچھے بی بی سکینہ رو رو کے کہتی تھی، تو نہ اٹھا، تجھے اٹھانا نہیں آتا، میری تینوں پھوپھیاں دروازے پر انتظار۔ Come on, come on, come on.